بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. امید ہے آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے. سب سے پہلے تو سب کا بہت بہت شکریہ، بہت نوازش. 100,000 سبسکرائبرز ہم نے پورے کیے، حالانکہ مجھے معلوم ہے کہ میں کوئی بہت زیادہ ریگولر بھی نہیں ہوں، اور بس مجھے جو من میں آتا ہے کہ تھوڑی بہت جو ایسی کوئی کام کی بات ہے تو آپ سے شیئر کی جا سکتی ہے کسی بھی حوالے سے، تو بس وہ ہم ویسے ہی شیئر کر لیتے ہیں. لیکن آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ. یوٹیوب پہ 1,00,000 لوگ جو مکمل ہوئے ان سب کا بہت بہت شکریہ. انسٹاگرام پہ 3 ملین لوگ ہو گئے الحمدللہ. تو اب یہ انسٹاگرام اور یوٹیوب دونوں پر ایک ایک لائیو سیشن ڈیو ہو گیا ہے، وہ جلد کریں گے انشاءاللہ، چونکہ ویسے ذرا ہم ڈنڈی مار جاتے ہیں لیکن ایسے اوکیجنس پر تو ہونا چاہیے، تو کریں گے جلد انشاءاللہ.